اتنی بڑی ایڈمیشن فی؟ چھوڑیں پاپا, میں کسی چھوٹے کالج میں پڑھ لوں گا. ہزاروں میں شارٹ لسٹ ہوا ہے اور کہتا ہے چھوڑیں پاپا. جب بینک میں رکھوا دیں, کام آ جائے گا, جب پیسے ہوں گے نکلوا لیں گے. نیشنل بینک کیش اینڈ گولڈ دے رہا ہے آپ کو سونے کے عوض آسان قرضے کی سہولت, تاکہ آپ اپنا سرمایہ بیچے بغیر حاصل کر سکیں قرضہ نہایت آسان شرائط پر. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کا ویژن پر امن, خوشحال, ترقی یافتہ پاکستان ہے. انہوں نے کہا کہ پنجاب وزیر اعظم عمران خان کے نئے پاکستان کی لیڈ لے گا. وزیر اعظم کے 100 روزہ پلان پر تیزی سے پیش رفت جاری ہے. سردار عثمان بزدار نے کہا کہ ہر شعبہ زندگی میں شفافیت, قانون کی حکمرانی قائم کرنا مشن ہے. نئے پاکستان کی تعمیر کی جد و جہد میں سب کو کردار ادا کرنا ہوگا. حقیقی تبدیلی کے لیے تعلیم, صحت, سیاحت میں اصلاحات لائی جا رہی ہیں. گزشتہ ہفتے وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نظام کو نچلی سطح پر منتقل کرنے کے لیے کام مکمل کر لیا گیا ہے. نئے بلدیاتی نظام میں عوام با اختیار ہوں گے. کل کا دن ہے آپ کے پاس؟ ڈاکٹر صاحب, میری وائف ٹھیک تو ہو جائے گی انشاءاللہ. آپریشن کے بعد شیل بی فائن. اب کیا ہوگا؟ جب ہاتھ بڑھایا پاپا, میری ایڈوانس سیلری کا لون اپروو ہو گیا ہے. بیٹا لون؟ امی نے بھی تو اپنا گولڈ رکھوا کر لون لیا تھا میری ایجوکیشن کے لیے. نیشنل بینک آپ کو زندگی کے کسی موڑ پر اکیلا نہیں چھوڑتا. این بی پی ایڈوانس سیلری لون سے حاصل کیجیے 20 لاکھ تک کی فائنینسنگ, تیز ترین پروسیسنگ, کم ترین مارک اپ. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. صوبائی وزیر خصوصی تعلیم چودھری اخلاق نے گجرات کے دورے کے دوران کٹے ہونٹ اور تالو والے بچوں کے مفت آپریشنز کے لیے لگائے گئے کیمپ کا دورہ بھی کیا. اس موقع پر صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ کٹے ہونٹ اور تالو والے بچوں کے علاج کے لیے حکومتی سطح پر اقدامات اٹھائے جائیں گے. خونی رشتوں میں بار بار شادیاں کئی بیماریوں کا باعث بن رہی ہیں. کٹے ہونٹ و تالو والے بچوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے والے قابل تحسین ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ برطانیہ آئرلینڈ سے پاکستان آ کر آپریشن کرنے والوں کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں. عائشہ بشیر اسپتال کی حکومتی سطح پر امداد کریں گے. The grace of God, inshallah, we will try to work on these things. I am a very new minister for this job. I had only 8 weeks experience, but I am still doing a hard work for like my doctors. اگر یہ لوگ اتنی دور سے آ سکتے ہیں, اگر these peoples can come long way from UK, so it is our moral duty to support, appreciate this all team, and we have to pay our duty also. We want to reduce this disease, and we will try to campaign a large campaign on cousin marriage, and whatever the doctor Ijaz and his hospital will suggest us, we will try to do all on a government basis. Getting the slip field is in just a little. Hari Salim uncle, kaise hain aap? اور بیٹا, امی ابو کیسے ہیں؟ فرسٹ کلاس انکل, عمرے سے پرسوں واپس آئے ہیں. یہ لیجیے گھر کا کرایہ. بیٹا وہ دراصل یہ گھر ہم بیچنا چاہتے ہیں. لیکن اس گھر سے تو ہماری بہت یادیں جڑی ہیں. تو بیٹا کچھ انتظام کر کے خرید کیوں نہیں لیتے؟ جب اپنوں نے ساتھ نبھایا آشیاں بنایا. ایم بی پی صاحبان اب آپ کو دے رہا ہے اپنا گھر خریدنے, تعمیر کرنے, پلاٹ خریدنے اور اس پر تعمیر اور پی ڈی ایف کی فیسلٹی آسان شرائط پر, تاکہ آپ کو ملے آپ کا اپنا صاحبان. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز, خبروں, تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی, تجارتی, ثقافتی, تفریحی, معلوماتی, مذہبی, تعلیمی, صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف